حسین دربار جا کے سوال ہی بن کے بیٹھے کرو, منگیا پینیا کرو. بہت بڑا واسطہ پہ دینا اس بے نیاز اللہ نو. اگر کوئی بیمار ہے صحت واسطے دعا مانگے, بے اولاد ہے اولاد واسطے دعا, پریشانی ہے دعا ذہن چ رکھ بھر. مولا خلوص نال پھوڑی وچائی نے ایمان والا عقیدہ ہے, جتھے کوئی مظلوم دی پھوڑی وچائی نہ کملا ذکر دے وارث تشریف لایا. اور کوئی آوے نہ آوے شام چوں پھپھی بھتری ضرور آوے. آ گئیں ماواں دھیاں, جس بی بی دا میں نام پاک چایا, اکیلۃ القریش, خطیبہ آل محمد, زینت آل عمران, چادر زہرا دی وارث. ہاتھ بے شک چلے کر دعا مزے نے رکھو. اپنے استاد مرحوم دے انداز وچ ایک دو دعا یا وین پڑھدا. طاہرا زاہدا یا بدا فاضلا ناصرا فاتح شام, نہ ہوے آشام نہ ہوے آشام سادات نو شام. شریکت الحسین حسنین دی بہن غازی دی سین, محرومت المسرت بی بی او مرسی علیہ او محرومت المسرات, اس بی بی نو آدن جائے زندگی دے وچ کوئی خوشی نہ دتی ہوئے, جیڑی دنیا تے آئی رنی سید بیٹھے چاچا غلام حسین. کوئی ایسا گھر نہیں جس نو موت نہ روایا, جتنے تک میت ویڑے پہلاواں, جتنے تک بابا جی میت ویڑے پیار آوے موجودگی پڑھنا. میں آخیا جتنے تک میت ویڑے نہ مرن والے دی تھی مرن والے دی ماں دی اک سکھدی ہے, تسا میت ہتھ نال چاہی اس میت چوی دے گٹھے اس نے جنا مرسا رشتہ دار میت چاہو کے دعا
دروازے دے پاسے ٹردے مرن والے دی تھی دروازے تے آوندی اے ہاتھ مان کے آدھی اللہ دے ناتے ایک لازم میت رکھو جا میرا بے قابو بن پیا ہوں رین کرن دے بسم اللہ اللہ دی کائنات پہلا مقام کربلا اے مقتل حسین او جتھے میت پائیں روڑ والیا شام ٹر گئی
تے اوکھا وقت آ ونجے نا بہنا بلا من دے نا حق دا مرے دی گل بازار شام اے جدا لوگا کھے پتھر مارو چٹے سر والی بائی دی وڈی اس بازار چلی دی تھی نہ حسن نو سدیا اور نہ حسین مجلس پاک آغاز مجلس اتنی روحانیت تو اپنا خلوص ہے حسین دی پاک اماں تو اڈا پرسہ قبول کر محمد دی زخمی دھی تو اڈے تے راضی بنے علی دیاں شریف دیاں تو اڈا پرسہ قبول کر امام زمانہ تو مستا اجر دے یقینا نظر ملنا ہے جن دے دربار چاہے بیٹھا ہے حسین تو بڑا کریم اللہ نے کائنات وچ خلق کی کوئی دیکھی نہیں حسین کسے دا ادھار بڑا کریم حسین تو میرا دل لے میں اپنی عبادت مکمل کر بھائی جڑے پیچھے بہ گئے اگے آ ونجو یا تو گھروں نہیں آ کرو اگے آ ونجو اگے آ ونجو مجلس دا ماحول بنے میں پڑھ بسم اللہ مجمع بڑا ہو گیا بابا تسا آپ اکیلے والے ذاکر ہو حسین دے ذکر سنن واسطے تا عرضی و سماوی مخلوق سکھدی تے ملائکہ انبیاء دے یہ درباری ایڈا بٹا ہے تے منگیا پینے کار سوالی بن کے بیٹھا کر حسین دے دربار ہے جیڑا بھی محمد و آل محمد دی محبت رکھ کے دنیا تو ٹردا ہے او شہید ہے دو دن پہلے ساڈا بڑا بڑا نقصان ہویا ہے مولا عظیم مدا خان شریف مدا خان حسینی ہر حسینی قیمتی ہے مولا نوید عاشق واسطے دعا مانگ
ਉਹਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਦਰਜਾਤ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗੋ, ਉਹਨੂੰ ਸਾਈਆਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇਜ਼ਾਜ਼ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਡਿਊਟੀ ਕਰਦੋ ਆ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ ਤੋਂ ਸਿੱਧਾ ਕਰਬਲਾ ਗਿਆ, ਇਹ ਕਬਰੇ ਹੁਸੈਨ ਹੈ। ਸਾਈਓ ਬੁਲਾ ਦੇ, ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇਜ਼ਾਜ਼ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਉਸਦੇ ਦਰਜਾਤ ਕਲਮ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖ ਕੇ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਤੁਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦ ਹੈ, ਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬੁਲਿਆ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਬੋਲਣ ਜ਼ਾਕਰ ਮੌਲਵੀ ਵਾਇਜ਼ ਖਤੀਬ ਮੁਕਰਰ ਦੇ ਹੱਕ ਦੀ ਤਾਈਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਓ। ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਕੇ ਜੋ ਦਾਰੇ ਫਨਾ ਸੇ ਉੱਠਤਾ ਹੈ, ਤਵਜੋ ਭਾਈ, ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਕੇ ਜੋ ਦਾਰੇ ਫਨਾ ਸੇ ਉੱਠਤਾ ਹੈ, ਸਖੀ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਮਾਂ ਕੀ ਦੁਆ ਸੇ ਉੱਠਤਾ ਹੈ। ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਕੇ ਜੋ ਦਾਰੇ ਫਨਾ ਸੇ ਉੱਠਤਾ ਹੈ, ਸਖੀ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਮਾਂ ਕੀ ਦੁਆ ਸੇ ਉੱਠਤਾ ਹੈ। ਮਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਗਮ ਮੇ ਕੋਈ ਜ਼ਮਾਨੇ ਮੇ ਜਹਾਂ ਵੀ ਦਫਨ ਕਰੋ ਕਰਬਲਾ ਸੇ ਉੱਠਤਾ ਹੈ। ਮੁਕੰਮਲ ਡਿਊਟੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਅਕੀਦੇ ਵਾਲਾ ਰਾਖੇ ਰਾਂ ਡਿਊਟੀਆਂ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੇ ਅਮਰ ਨਾਲ ਲੱਗਦੀਆਂ। ਕਈ ਵਾਰ ਹੁਕਮ ਕਰਦੇ ਰਹਿ ਅਮਰ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੇ, ਹੁਣ ਅਮਰ ਹੋਇਆ ਪਹੁੰਚ ਪਿਆ। ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਅਮਰ ਨਾਲ ਜੋ ਡਿਊਟੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਹੀ 12ਵੇਂ ਦੇ ਅਮਰ ਨਾਲ ਆਇਓ, ਸਾਨੂੰ ਹੀ 12ਵੇਂ ਭੇਜਿਆ। ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਅਮਰ ਨਾਲ ਜੋ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਭਾਈ ਡਿਊਟੀ ਤਾਂ ਖਲੂਸ ਨਾਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਕਸੀਦਾ ਮਲਕ ਜ਼ੰਜਬਾ ਔਰ ਹਬਸ਼ ਦੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ, ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਚ ਪੜਿਆ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਸੁਣੀਆਂ, ਸ਼ੀਆਂ ਕੋਲ ਦੁਆਵਾਂ ਲਈਆਂ, ਉਲਮਾ ਔਰ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਕੋਲੋਂ ਦੁਆ ਲਈ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਬੈਠੇ, ਮਜ਼ੀਦ ਕਰਸੋ। ਹਾਂ, ਮਲਕਾ ਜ਼ੰਜਬਾ ਔਰ ਹਬਸ਼ ਦੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਹਸਨੈਨ ਅੰਮਾ ਸਦਿਆਂਦੇ, ਅਲੀ ਓ ਬਤੂਲ ਭੈਣ ਸਦਿਆਂਦੇ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹ ਨਵੀਂ ਧੀ ਸਦਿਆਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਆਰਡਰ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਹੀਂ ਭੁਲੈਂਦਾ। ਮਕਾਮ ਤੁਝਕੋ ਬਤਾਊਂ ਮੈਂ ਆਜ ਫਿਜ਼ਾ ਕਾ ਹੈ ਹੁਸਨ ਦੀਨ ਮੁਬੀਨ, ਕਾਮ ਕਾਜ ਫਿਜ਼ਾ ਕਾ, ਅੱਲਾਹ ਪਿਆ ਫਰਮਾਇਦਾ ਜਬਰੀਲ ਉਸਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਊਂਚਾ ਨਾ ਬੋਲਣਾ, ਬਤੂਲ ਜੈਸਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਮਜ਼ਾਜ ਫਿਜ਼ਾ ਕਾ। ਬੀਬੀ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੇ ਸਲਵਾਰ ਪੜੋ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਹੋ ਗਏ, ਉਹ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਸਲਵਾਰ ਪੜੋ ਨੈਨਸੀ ਵਾਲੇ। ਮਦੀਨੇ ਦੀਆਂ ਢੇਰ ਸਾਰੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਕੇ ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਾ ਕੋਲ ਆਈਆਂ, ਆ ਕੇ ਦਿਨ ਫਿਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹੀਆਂ ਜੇ ਛੋੜੀਆਂ ਨੀ, ਕਦੀ ਹਸਨੈਨ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋਂਦੀ, ਕਦੀ ਸਿਹਨੇ ਸੈਯਦਾ ਝਾੜੂ ਦੇਂਦੀ, ਕਦੇ ਬਤੂਲ ਦੇ ਬਰਤਨ ਸਾਫ ਕਰਦੀ। ਫਿਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹੀਆਂ ਜੇ ਛੋੜ ਕੇ ਆਈ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਕਨੀਜ਼ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਚ ਖਿਦਮਤ ਦਾ ਸਿਲਾ ਕਿਆ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਕਿਆ ਹੈ, ਕਿਮਲਾ ਮਨ ਸਾਹਿਬ ਪਾਕਾਂ ਦੀ ਪਾਕ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸੈਯਦ ਦਾ, ਸੁਣਾਵਾਂ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਸ਼ਕਲ, ਸਲਵਾਤ ਇੱਕ ਪੜੋ ਤੇ ਹੋਵੇ ਕਸੀਦੇ ਆ। Bye.
سلامت بسم اللہ زندگی اوان یا سلامت رمان امام حسین تو انو کہندا محتاج نہ کرے چاچا غلام حسین دعا ڈھیر ساری کرنی ہے بڑا پیارا قصیدہ پہ پڑھتا ان آخیا فضا شاید چھوڑی زاکری دے ہر رخت نو سمجھن والے لوگ مزاداری دے حوالے نال بہت بڑا نام ہے مل سیدا پتہ ہی لگدا پیا ہے سن سکدے ہو ان آخیا فضا شاید چھوڑی تینو ملیا کیا ہے دادا باقا نی پاک دائی ان عورتوں کے پاس ویک کیا دیے جڑے ٹورنا سکھائے سونا سن دے پیو لیکن نعرے والی ڈیوٹی او وی ضروری ہے میرے بادشاہ علی دا نام چاول ختم قرآن دا ثواب مہربانی سائیں سلامت رہو اولا وسط رکھی اے نارا مینو جھنگ تائی نہیں بھولنا جڑا جوڑ کے ماریا نے مل کے نارا حیدری چلو اگر تہاڈا پروگرام ہے تے نعرے والی ڈیوٹی میں آپ کر سکتا اچھا نہیں بھائی اپنے اپنے ڈیوٹیاں سنبھالو ہر کوئی اپنی ڈیوٹی کرے نازم ممبر سید لئیے چوائے اپنی ڈیوٹی پیا کر اس میل سی چوائے ہو اسا جھانگی چوائے باہر میں دے امر نال ڈیوٹیاں یہ ڈیوٹیاں شالا قائم دے امر نال لگیاں رمن ان آخیا فضا شاید چھوڑی تین ملیا کیا ہے تین ملیا کیا ہے پاک دی پاک دائی ایک سلوات پڑھو باوا جی بادشاہ دے سلطان دا کر مولوی مرید عباس لنگا صاحب انہوں نے پوتے بھائی انہوں یاد آئے میں بھی بزرگاں دی ذاکری کثرت نال کرتا میرے استاد مرحوم فخر الذاکرین ذاکر غلام حسین ماچھی صاحب بڑا پیارا ہی انہاں دا ہم نام بھی ہیں میں کثرت نال بزرگاں دی ذاکر کیونکہ موہر والے لوگ ہیں انہاں دی محنت ہے بابا جی انہاں چالی چالی پنجاہ پنجاہ میل پیدل چل کے ذکر کیتا مولا درجات بلند کرے ان آخیا فضا شاید چھوڑ کے آئی تین ملیا کیا ہے پاک دی پاک آئی انہوں نے پاس لے کیا دیے قلم شہر سے جلے سید بیٹھے ہو تواڈے کول دعا لونی میں تواڈی جد دی وکالت کر کر کائنات دی قیمت دا شیر بسم اللہ کرا پاک سیدہ حسنین دی پاک اماں دا ایک لقب حجاب اللہ بزرگ ساڈے حجاب اللہ معنی کیا ہے بھائی میرے سے بولو
اللہ کا پردہ ماشاءاللہ بسم اللہ کرا اللہ کا پردہ جدا اینا کا فضا شائیاں جو چھوڑیاں نہیں تینوں ملیا کیا ہے پاکاں دی پاک دائی فضا اینا دے پاس وے کیا دیئے میں کو خدمت اقدس کا ایک حوالہ ہے مہتمی صاحب مرشد آدھا فضا مقام دیکھ عظمت دیکھ یہ اس کی خدمت اقدس کا ایک حوالہ ہے جہان پالنے والوں کو جس نے پالا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ انہا کیا فضا کیا ملے ہی فضا انہوں نے پاس ہوئے کیا دیئے نظام ہے کی دنیا جو پہ چلے دیا جو پہ چلے دیا انہوں نے گھر تمہیں فضا چلائے مل کے نعرہ حیدری ڈیوٹی سنبھالو شیر ایسا فرما فضائل دا شیر بھائی بی بی دا حوصلہ ویکھنا پاکا دی پاک دائی جناب فضا دا حوصلہ ویکھنا ہے فضائل دا شیر دربار یزید لعنت کرو اس ملعون تے اگے اگے ملکہ ازن جباؤن پاکا دی پاک دائی کیا ہے مقام فضا اگے پاکا دی دائی پچھے زہر آ جائے اے ملعون وے کیا دا اے ضعیفہ کون ہے یا دن حسنین دی کنیز ہے سیدان دی دائی ہے ایمالونا دا ضعیفہ کو ہٹ جا فضا سر جا کیا دے خبردار تم کونے میں نوہ کو ہٹا ونا لا اتھے میں کوئی اپنی مرضی نال کھڑی یا اے ادا میں حق میں آپ کا توجہ جناب فضا دا جواب سننے والی صاحب میں بی بی دا حوصلہ پیدا سینا سیدادہ اے دے میں حق میں وقت اگو ہٹ جا میں بادشاہ ہاں اگو ہٹ جا میں بادشاہ ہاں میں بادشاہ ہاں میں حق میں وقت جدہ بار بار اس کمینے آکھے آئے میں بادشاہ ہاں میں بادشاہ ہاں میں بادشاہ اگو ہٹ جا فضا سرچا کے دے پاس رے کیا دیئے مطا سمیجا تو شایا میرے واسطے یہ عزاز ہے پاکا دے بزرگ مدہ خان آپ کی ساری زندگی بڑا ادب لکھے آئیں بادن حکوری شیر واسطے عزاز سمجھنا عزاز سمجھنا جدہ اس کمینی آکھے اگو ہٹ جا میں بادشاہ میں حاکم وقتا میں بادشاہ اگو ہٹ جا فضا سر جا کے پاس میں کیا دیئے مدہ سمجھے تو شایا ہے لے وڑی شایا تو شایا ہے لے وڑی شایا میری نالن شایا تو ہڈایا یہ سنیں دا کے
سن سکتے ہو مولا جان دینا خوش آمد نہیں دیکھا بہت سونے انداز ہے غلام حسین جی میں دو ڈیوٹیاں ہور بھی کرنی ہیں تسا آخیا مکمل ڈیوٹی کر کے جاؤں ایک قصیدہ میں ہور نہیں پڑھ جاؤں تو دو میں سلوات پڑھو بابا سونا سن دے ہو لیکن سلوات بہت ڈھیلی پڑھتے ہو نعرے تے سلوات والی ڈیوٹی بھائی کیتی کرو قصیدہ اس بادشاہ کی عظمت سناونا چاہنا قبلہ مولوی صاحب سید مدا خان بیٹھے بہت بڑے شاعر بیٹھے سید سردار بیٹھے ہاں بھائی اس شہنشاہ کی عظمت کا قصیدہ محلسی والے نے ذکر بغیر نہ کوئی محفل مکمل ہے نہ کوئی جشن مکمل ہے نہ میلاد مکمل ہے توجہ سائیں کہ پنجا بارہ چودہ کی کچہری ہے تو اتنے حق بیان کرنا چاہیے کہتے ذکر بغیر نہ کوئی محفل مکمل نہ کوئی مجلس مکمل نہ کوئی جشن مکمل نہ میلاد مکمل نہ کلمہ مکمل نہ نماز مکمل نہ آذان مکمل نہ قرآن مکمل نہ ایمان مکمل نہ انسان مکمل نہ جہان مکمل یہ جلے کہیں کہیں چپ کریں دے ہونا تواڈی چپ ذاکرہ مولویوں نے کھا گئی دی بولے کرو تواڈا بولر تائید علی فرو بھی ہے اور علی رسول بھی ہے کمبر صاحب مولا درجات بلند علی فرو بھی ہے اور علی رسول بھی ہے علی امام بھی ہے اور شوہر بتول بھی ہے علی امام بھی ہے اور شوہر بتول بھی ہے گر گناہ ہے فقط یا علی مدد کہنا تو اس گناہ میں شامل تیرا رسول بھی ہے سلوات پڑھو بابا دے بلان سید الذاکرین فخر الذاکرین سلطان الذاکرین بابا سید مداح حسین شاہ صاحب تشریف لایا ہے بسم اللہ بھائی ہون ایڈی وڈی ہستی دے سامنے آ شاکے پڑھنا ہے دعا فرمائے سے سید سردار ہیں کہ میں انہوں نے جات دی وکالت کھڑا کرتا دعا درو کر سے بڑا قصیدہ بھائی بلند آواز دے نال سلوات علی کی محبت جنت نہ جائے علی کی محبت کی توہین ہے ساری ڈیوٹیاں ذاکرہ مولویاں دے ذمے لائی بیٹھے ہو تسا خیریہ بیٹھے ہو اپنی ڈیوٹی سنبھالو
ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਨਾਰਾ ਸਲਵਾਤ ਦੁਆ ਦਾਤ ਦੌਲਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਵੰਜਣ ਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਜੰਨਤ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਾਹ ਸਾਹ ਨਾਲ ਨੇਕੀਆਂ ਲਿਖੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਦਰਜਾ ਵੱਧਦਾ ਹੈ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਦਰਜਾ ਵਧਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਫਰਜ਼ਾਨੀ ਵੀ ਪੜਨਾ ਅਲੀ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਵਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਲੀ ਦੀ ਆਮਦ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਾਬਾ ਬੁਤਖਾਨਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਦੇ ਆਵਣ ਨਾਲ ਕਾਬਾ ਬਣਿਆ ਕਿਬਲਾ ਹੁਣ ਹਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਹਾਜੀ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਦਾ ਘਰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਬਲਕਿ ਸਾਰੇ ਹਾਜੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਘਰ ਬੈਤੁਲ ਕਾਬਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਇੱਕ ਪੈਗਾਮ ਦਿੰਦਾ ਪੈਗਾਮ ਕਿਹੜਾ ਅਲੀ ਨੇ ਕਾਬੇ ਸੁਣਿਆ ਹੁਸੈਨ ਦੇ
دی زخمی اما بکیاں چھوڑ کے مقتل جائی ستر قدمہ تو حسین دی دکھی ویڑا لیا اور جری سر سے قرآن جا کے آنی آئی ظالم نمار او میرا تصابر آئے او میرا غریب آئے او انہیں چھڑا میں نہ لے تر گئے کوئی زاکر موری پڑھ دین سات قدمہ دے فاصلے تھے حسین دی دھی شہید ملتان آلے دے اوپر دے آئین قدمہ دا پتا کوئی نہیں اتنا دور کھری آئی سکینا او جتھو تائیں شمال دا ہاتھ نائیا بڑھنا ایک کمینا دو کم کرے دا دھی دے سامنے پیون نزلا بڑھے دا قاتل کے پاس میں کیا دائے او کار قتل نشام نے بھینہ نے او کانڈ کار کے خنجر چلائے او مجھ دھی آگئی ہے گول میں دینا ہاتھ و ظلفہ سید بیٹھو اجازت دیو حسین دی شہادت بعد ظلم رکا نہیں مکا نہیں بلکہ ظلم شروع ہی تو ہویا بابا جی شمر لین حسین دی شہادت بعد دریا ہے اسما سے قرآن تو غلاف لہایا ہے کئی آیاتا زخمی ہویا حسین دی دھید دورت بیئے ہوئے نے چار سالیاں دھیئے دل سوچے اس منیا دور رہا واقین دی دورن کول ہے چھڑک دیتی ایس معصومہ مٹی دے بیگی رو رو کیا دیئے میں تو کیوں مرے سمت دور لہا ماں سمت چھا